बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा मौजू सदीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के बारे में है। कौन सदीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो? रौनक बज़ार मुस्तफ़ा सदीक़, हामल अनवार मुस्तफ़ा सदीक़, हासिल इफ़कार मुस्तफ़ा सदीक़, मज़हर किरदार मुस्तफ़ा सदीक़, वाक़फ़ इसरार मुस्तफ़ा सदीक़, ज़ीनत दरबार मुस्तफ़ा सदीक़, निगहत गुलज़ार मुस्तफ़ा सदीक़, कश्ता दीदार मुस्तफ़ा सदीक़, साकन मिज़ार मुस्तफ़ा सदीक़ और अफ़ज़ुल बशर बादुल अंबिया सदीक़। आप मुशफ़क़ भी हैं और शफ़ीक भी, आप रहबर भी हैं और खलीक भी, आप एहसन भी हैं और अतीक भी, और आप सादक भी हैं और सदीक़ भी। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि एक दिन मजलिस लगी हुई थी और शम्मा कायनात ख्वाजा दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा थे कि हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने बचपन का वाक़या सुनाया। अर्ज़ की कि मेरी 4 बरस की उम्र थी। मेरे बाप अबू कहाफ़ा मुझे बुत खाने में ले गए और कहने लगे, ये हैं तुम्हारे बुलंदो बाला खुदा, इन्हें सजदा करो। ये कहकर हज़रत अबू कहाफ़ा बाहर आ गए और हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बुत के सामने तशरीफ़ ले गए और फरमाया, मैं भूखा हूँ, मुझे खाना खिला, मुझे कपड़ा पहना। मगर वो बुत कुछ ना बोला। इसके बाद आपने पत्थर हाथ में लिया और फरमाया, अगर तू खुदा है तो मुझसे अपने आप को बचा। वो बुत भला क्या जवाब देता। हज़रत अबू बकर सदीक़ ने खींच कर पत्थर बुत को मारा, जिसके लगते ही वो गिर गया और कुफ्ते खुदा दाद की ताब न ला सका। बाप ने ये देखा तो गज़बनाक हो गया। अबू बकर के रखसार पर एक थप्पड़ मारा और आपको आपकी वालदा उम्मुल खैर के पास ले आए। सारा किस्सा बयान किया। माँ ने कहा, इसे इसके हाल पर छोड़ दो। जब ये पैदा हुआ था तो मुझे गैबी आवाज़ आई थी कि ए अल्लाह की बंदी, तुझे मुबारक हो, इस आज़ाद बच्चे का आसमानों में नाम सदीक़ है और ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथी और रफ़ीक है। जब अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ये बयान कर चुके, जिब्राइल अमीन हाज़िर हुए और अर्ज़ की, या रसूलल्लाह, अबू बकर ने सच कहा है, ये वही सदीक़ हैं। हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक दफ़ा तजारत की गरज से मुल्क शाम में गए। एक रात सोए तो ख्वाब आई। क्या देखते हैं कि आसमान से चाँद उतरा और गोद में आ गया। सुबह हुई, राहब के पास गए, ताबीर पूछी तो इसने कहा, तुम कहाँ के रहने वाले हो? फरमाया, मक्का मुअज़्ज़मा। फिर इसने पूछा, कबीला कौन सा है? फरमाया, कुरैश। राहब ने कहा कि अल्लाह ताला आपका ये ख्वाब ज़रूर सच्चा फरमाएगा और तुम में से एक नबी माबूस फरमाएगा। इनकी ज़िंदगी में तुम इनके वज़ीर होगे और विसाल के बाद इनके खलीफा बनोगे। हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान फरमाती हैं कि जिस रोज़ मेरे बाप हज़रत अबू बकर सदीक़ ईमान लाए, इस वक्त इनके पास 40,000 दीनार थे। उन्होंने वो सब के सब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों पर कुर्बान कर दिया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जितना नफ़ा मुझे अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के माल ने दिया, इतना नफ़ा किसी के माल ने ना दिया। ये सुनकर हज़रत अबू बकर सदीक़ ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह, मैं और मेरा माल सब हजूर का ही तो है। इसलिए तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमारे ऊपर किसी का एहसान नहीं रहा, सब का उतार दिया है, मगर अबू बकर का एहसान मेरे ज़िम्मा बाकी है। इसका इवज़ क़यामत के दिन अल्लाह ताला ही देगा। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मेरी कोशिश यही रहती कि मैं किसी न किसी तरह अबू बकर सदीक़ से सखावत में बढ़ जाऊँ। एक दिन इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने राह खुदा में ख़र्च करने का हुक्म फरमाया। इस दिन इत्तफ़ाक़न मेरे पास माल बहुत ज़्यादा था। मैं जल्दी से घर गया और जाते हुए रास्ते में ये ख्याल करता गया कि आज तो अबू बकर सदीक़ से बढ़ जाऊँगा। हज़रत उमर फ़ारूक फरमाते, घर गया, मैंने आधा माल घर वालों के लिए छोड़ा और दूसरा निसफ़ उठाकर हजूर के कदमों में हाज़िर कर दिया। हज़रत अबू बकर सदीक़ भी आ गए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, उमर फ़ारूक, क्या लाए हो? अर्ज़ की, या रसूलल्लाह, आधा माल घर वालों के लिए छोड़ आया हूँ और आधा माल ले आया हूँ। हज़रत अबू बकर सदीक़ की बारी आई तो सरवरे कायनात ने फरमाया, सदीक़, तुम क्या लाए हो? अर्ज़ की, या कमली वाले आका, घर का सारा सामान ले आया हूँ। आपने फरमाया, घर वालों के लिए क्या छोड़ा?
حضرت صدیق اکبر نے جواب دیا، ان کے لیے اللہ اور اس کا رسول کافی ہے۔ پروانے کو چراغ اور بلبل کو پھول بس، پروانے کو چراغ اور بلبل کو پھول بس، صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول بس۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص نمازی ہوگا وہ نماز کے دروازے سے جنت میں جائے گا، جو مجاہد ہوگا وہ جہاد کے دروازے سے بلایا جائے گا، جو سخی ہوگا وہ صدقے کے دروازے سے بلایا جائے گا۔ حضرت ابو بکر صدیق نے عرض کی، یا رسول اللہ، کیا کوئی ایسا بھی ہے جو ان سب دروازوں سے بلایا جائے؟ فرمایا، ہاں، میں امید رکھتا ہوں اے ابو بکر وہ آپ ہی ہیں، یعنی اے ابو بکر تمہیں سب دروازوں سے آواز آئے گی کہ ابو بکر ادھر سے جنت میں داخل ہو جاؤ، تمہارے لیے نماز کا دروازہ بھی کھلا ہوگا، تمہارے لیے روزے کا دروازہ بھی کھلا ہوگا، تمام دروازے تمہارے لیے کھلے ہوں گے، جدھر سے جی چاہے ادھر سے ابو بکر صدیق جنت میں آ جاؤ۔ حضرت عبداللہ فرماتے ہیں کہ میں بارگاہ رسالت میں حاضر ہوا، حضرت ابو بکر صدیق بھی وہاں بیٹھے تھے۔ آپ نے عبا پہنی ہوئی ہے جسے سامنے سے کانٹوں سے سیا گیا ہے، کانٹوں سے سلائی کیا گیا ہے۔ جبرائیل امین آئے، عرض کیا، اللہ کے نبی کیا بات ہے؟ میں دیکھ رہا ہوں ابو بکر نے ایسی عبا پہنی ہے جسے کانٹوں سے سیا گیا ہے۔ حضور نے فرمایا، حضرت ابو بکر نے سارے کا سارا مال مجھ پر خرچ کر دیا۔ جبرائیل نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو حکم بھیجا ہے کہ میرا سلام ابو بکر صدیق تک پہنچائیں اور ان سے پوچھئے کیا یہ اس تنگ دستی پر خوش ہیں کہ انہوں نے ایسا لباس زیب تن فرمایا ہے جسے کانٹوں سے سلائی ہوئی ہے، اس حالت میں خوش ہیں یا ناراض؟ حضور نے سلام پہنچایا اور پوچھا، اس پیکر تسلیم و رضا نے کتنا ہی پیارا جواب دیا۔ فرمایا، میں راضی ہوں اللہ تعالیٰ کی ذات پر۔ یہ سن کر حضور نے ارشاد فرمایا، ابو بکر، اللہ نے فرمایا ہے کہ میں تجھ پر راضی ہوں جس طرح تم مجھ پر راضی ہیں۔ یہ سن کر ابو بکر رو پڑے۔ حضرت جبرائیل نے عرض کی، یا رسول اللہ، خدا کی قسم، میں جس نے آپ کو سچا نبی بنا کر مابعوث فرمایا، تمام فرشتے، تمام حاملین عرش اس طرح کے لباس پہنے ہوئے ہیں جس طرح کے ابو بکر صدیق نے لباس پہنا ہے۔ اوپر عرش پر جتنے فرشتے ہیں سب نے آج ایسا ہی لباس پہنا ہوا ہے۔ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے صدیق، تو حوض کوثر پر بھی میرے ساتھی ہو۔ حضرت ابو بکر صدیق کو آقا علیہ السلام نے ایک انگوٹھی دی اور اسے کہا کہ لے جاؤ اور اس پر لا الہ الا اللہ لکھوا لاؤ۔ حضرت ابو بکر صدیق نے وہ انگوٹھی ایک نقاش کو دی اور کہا، اس پر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لکھ دو۔ اس نے پورا کلمہ شریف لکھ دیا۔ جب ابو بکر انگوٹھی لے کر دربار رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضر ہوئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ انگوٹھی دیکھی تو اس پر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ابو بکر صدیق لکھا ہوا ہے۔ کملی والے نے فرمایا، ابو بکر یہ زیادتی کیسی؟ میں نے تو بس لا الہ الا اللہ کہا تھا۔ عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لا الہ الا اللہ کے ساتھ محمد رسول اللہ تو میں نے لکھوایا ہے، لیکن ابو بکر صدیق یہ نام میں نے نہیں لکھوایا، مجھے علم نہیں اور نہ ہی میں نے اس نقاش کو کہا تھا۔ ابھی ابو بکر صدیق یہ عرض کر رہے تھے کہ جبرائیل علیہ السلام نازل ہوئے اور عرض کی، یا رسول اللہ، خدا تعالیٰ فرماتا ہے کہ آپ کے یار غار نے تمہارے نام کو میرے نام سے جدا کرنا پسند نہ کیا تو مجھے بھی یہ پسند نہ آیا کہ تمہارے نام سے صدیق کا نام جدا ہو۔ یہ تھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اعلیٰ شان کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے عبد الرحمن مشرکین مکہ کے ساتھ غزوہ بدر میں لڑ رہے تھے۔ جب عبد الرحمن مسلمان ہوئے تو انہوں نے اپنے والد گرامی سے عرض کیا کہ آپ بدر کے دن کئی بار میری تلوار کی زد میں آئے، مگر میں باپ سمجھ کر ہاتھ روک لیتا
یہ سن کر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ اگر تو میرے نشانے میں آ جاتا تو میں کبھی تجھے معاف نہ کرتا، کیونکہ تو گستاخ رسول تھا اس وقت۔ ایک دفعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، ابو بکر میں بڑا ہوں یا تو؟ عرض کی آقا عمر تو میری زیادہ ہے مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بڑے ہیں۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وصیت کی کہ جب میرا وصال ہو جائے تو میرا جنازہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اطہر کے سامنے رکھ دینا اور عرض کرنا، السلام علیکم یا رسول اللہ، یہ ابو بکر حاضر ہیں اور اندر آنے کی اجازت چاہتے ہیں، اگر دروازہ کھل جائے تو ٹھیک ہے ورنہ جنت البقیع میں دفن کر دینا۔ جب حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جنازہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ انور کے سامنے رکھا گیا اور عرض کی گئی، السلام علیکم یا رسول اللہ، یہ ابو بکر ہیں، دروازے پر حاضر ہیں اور اندر آنے کی اجازت چاہتے ہیں، اتنا ہی کہا دروازہ کھل گیا اور آواز آئی، دوست کو دوست کے پاس لے آؤ۔